السلام علیکم, دس از ساتھ فرام سیگلمٹس ٹافی کی. آج کی اس ویڈیو میں دکھا رہی خوبصورت سی ڈیکوریشن آرٹیفیشل کینڈل ہے جو کہ آپ کے ڈیش بورڈ کے اوپر لگائی جاتی ہے. اس کے اندر ایل ای ڈی ہے جو کہ آپ ایزیلی آپریٹ کر سکتے ہیں اس کی بیک سائڈ سے. یہ بٹن انہوں نے دیا ہوا ہے تاکہ آپ کبھی بھی اس کو بند کرنا چاہیں, کھولنا چاہیں. سیل بھی اس کے اندر گھڑی والا ڈلتا ہے جو کہ ایزیلی آپ اپنے ڈیش بورڈ کے اوپر رکھ سکتے ہیں. تو رات کے ٹائم پہ بڑا خوبصورت لگتا ہے جب یہ الیمینیٹ ہو جاتا ہے, جب اندھیرا ہوگا اس میں صرف یہ چل رہا ہوگا تو ایک نئی ڈیکوریشن کی پروڈکٹ آپ کو مل جاتی ہے نا. پھر زبردست پروڈکٹ, تو آج اپنا آرڈر پلیس کریں.